بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت، صحبت اور معیت کے لیے جن بزرگ ہستیوں کا انتخاب کیا انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی کہا جاتا ہے. ان بزرگ ہستیوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یعنی اللہ تعالی ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اس وقت میں موجود ہوں پشاور کے علاقے چغر مٹی میں، اور یہ ہمارے لیے شرف کی بات ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت سنان بن سلمہ بن محبق حزلی بصری رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار شریف پر حاضر ہیں. اس وقت جس جگہ پر ہم ہیں، یہ قبلے کی طرف تقریباً 30 سے 40 قبور ہیں جو ایک ساتھ ترتیب کے ساتھ ایک ہی بڑی قبر کے اندر ہمیں نظر آ رہی ہیں. حضرت سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، اور یاد رکھیں کہ غزوہ ہند میں، یعنی ہندوستان پر جن بزرگ ہستیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک کے بعد باقاعدہ غزوہ ہند کے اندر حصہ لیا ہے، حضرت سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار غزوہ ہند کے عظیم مجاہدین میں ہوتا ہے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ایک جنگ کے موقع پر ہوئی. جب آپ کے والد گرامی کو آپ کی ولادت کی خوشخبری سنائی گئی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد نے یہ فرمایا کہ مجھے میری سنان، یعنی آپ کا جو نیزہ ہے، فرمایا کہ وہ مجھے اپنی اولاد سے زیادہ پسند ہے کہ میں اس تلوار کو، اس نیزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رستے میں استعمال کروں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آپ کا نام سنان رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو گھٹی دی، اپنا لعاب دہن آپ کے منہ مبارک میں شامل فرمایا. حضرت سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر الاستیاب فی معرفت الاصحاب، الاصابہ فی تمیز الصحابہ، اسد الغابہ اور اسماء الرجال اور سیرت صحابہ کی تقریباً تمام ہی کتب میں ہمیں ملتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے مجھے دیکھا یا اسے دیکھا جس نے میری زیارت کی، فرمایا کہ اسے جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. اہل پاکستان کے لیے یہ بہت ایک فضیلت اور برکت کی بات ہے، اور بالخصوص اہل پشاور کے لیے یہ برکت کی بات ہے کہ یہاں حضرت سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھیوں کی قبور شریفہ یہاں پر موجود ہیں، اور اس پورے احاطے کو اصحاب بابا کے نام سے جانا جاتا ہے. میرا خیال ہے کہ پاکستان میں بہت ہی کم لوگ ہوں گے جن کو یہ بات معلوم ہے کہ تقریباً 20 سے زائد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین ہندوستان میں غزوہ ہند کے لیے تشریف لائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حضرت سیدنا حکم بن ابو العاص اور ان کے بھائی یہاں پر ہندوستان میں تشریف لائے، اور تقریباً 20 سے زائد صحابہ اور متعدد تابعین کا تذکرہ ملتا ہے کہ جو اس عہد مبارک میں باقاعدہ ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے یہاں تشریف لائے. حضرت سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بصرہ اور بحرین کے والی بھی رہے. آپ نے جب خراسان کے خطے کو فتح کیا تو آپ اس علاقے کو فتح کرتے کرتے بالآخر آپ پشاور پہنچے، اور یہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی علاقے کے احاطے میں دفن کیا گیا. اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی کروڑہا رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں آپ کی برکات سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے.
Allah.